खुशामदीद नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम रियासत। मैं हूं शहजाद रज़ा। खासा अहम दिन था आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, जहां चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने एक बेंच की सदारत करते हुए सियासी जमातों को एक बार फिर मशवरा दिया है कि वो मुज़ाकरात करें और जो भी इनके मसाइल हैं वो आपस में तय करें। और कल के लिए नोटिस भी जारी कर दिए हैं सियासी जमातों को। और ये बात की गई है आज इस हुक्मनामे में सुप्रीम कोर्ट ने जो जारी किया कि सियासी जमातें अगर रास्ता निकाल लें, कोई रास्ता निकालें, तो देखा जा सकता है कि इंतखाबात की तारीख क्या होगी। यानी कि अदालत ने कहा कि अगर सियासी जमातों के माबैन कोई इत्तफाक राय हो जाए तो जो 14 मई का हुक्मनामा है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का, उस पर सुप्रीम कोर्ट कोई रास्ता निकाल सकती है, यानी कि वो तारीख आगे भी जा सकती है। लेकिन अगर इत्तफाक राय ना हुआ तो वो हुक्मनामा बरकरार रहेगा। ये तो बात की। लेकिन इसके साथ आज सदर मुमलिकत ने सुप्रीम कोर्ट प्रोसीजर बिल जो है वो जो पार्लियामान के मुश्तरका इजलास ने मंजूर किया था वो दोबारा बगैर दस्तखत किए वापस भेज दिया है और रात 12 बजे ये कानून की शक्ल इख्तियार कर लेगा। लेकिन इसके ऊपर भी सुप्रीम कोर्ट ने एक 8 रुकनी बेंच बनाया हुआ है और वो इसकी हेयरिंग कर रहे हैं कि क्या ये वाकई बिल पास हो सकता है, नहीं हो सकता। ये सुप्रीम कोर्ट के मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान का एक इसकी ऑब्जर्वेशन है। लेकिन इसके साथ साथ जो एक और अहम आज की डेवलपमेंट है या जो बयान हमारे सामने आया वो जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब का, सीनियर तरीन जज है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के, और उन्होंने बहुत खुलकर बातें की। अपने इदारे के माजी को भी उन्होंने खंगाला और बात की कि सुप्रीम कोर्ट या अदालती फैसला ही था जिसकी वजह से पाकिस्तान 2 टुकड़े हुआ और हमने माजी से कुछ सबक नहीं सीखा और सबक सीखने की ज़रूरत है। और उन्होंने, क्योंकि ये बात तो खुल के सामने आ चुकी है, पब्लिक डोमेन का हिस्सा बन चुकी है कि जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब इख्तलाफ राय रखते हैं सू मोटो के इख्तियार के इस्तेमाल से, जो हाल ही में हमने देखे हैं, जिसके बायस वो आज भी उन्होंने जिक्र किया इस बात का कि कहीं पे आइन में ये नहीं लिखा कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो है वो एक्सक्लूसिवली ये पावर इस्तेमाल कर सकते हैं, और अगर आइन में आर्टिकल दर्ज है तो वो सुप्रीम कोर्ट के तौर पे, यानी कि सुप्रीम कोर्ट जो मुश्तमिल है चीफ जस्टिस साहब के साथ साथ दीगर जज साहिबान के ऊपर भी। इन इशूज़ पर गुफ्तगू करते हैं। मुझे स्टूडियो में ज्वाइन कर रहे हैं बैरिस्टर हाफिज एहसान खोखर साहब, सीनियर वकील हैं। बहुत बहुत शुक्रिया खोखर साहब आपका। हैदर वहीद साहब भी हमें ज्वाइन कर रहे हैं वीडियो लिंक पे, माहिर कानून है। हैदर वहीद साहब आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। बैरिस्टर हैदर जमान कुरैशी साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा, भी हमारे साथ मौजूद हैं। सर आपका भी बहुत शुक्रिया। सिद्दीकुल फारूक साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के सीनियर रहनुमा हैं, वो भी हमारे साथ मौजूद हैं। सिद्दीकुल फारूक साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। बैरिस्टर साहब आपसे मैं अगर ये आगाज़ करूँ, पहले तो हमें ये बताया गया है कि अदालत की जानिब से भी और जो इसमें दरख्वास्त गुजार हैं कि जी 90 रोज़ से आगे कुछ नहीं हो सकता, कोई रास्ता नहीं किसी किस्म का, और एक तारीख दे दी है अगर सुप्रीम कोर्ट ने तो उसके बाद नहीं। लेकिन आज जो मुअज़्ज़ज़ अदालत कह रही है कि सियासी जमातें अगर आपस में मिल बैठ के कोई बात कर लें तो रास्ता निकाल सकते हैं, तो वो कौन सा रास्ता है जो अदालत निकाल सकती है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आपका बहुत शुक्रिया। जिस तरह एक साल से पाकिस्तान के अंदर एक कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस चल रहा है और दिन ब दिन उसने अपनी पीक ही पकड़ी है, और पीक पकड़ने की बुनियादी वजह यह है कि हमारे जो लीडर्स हैं या पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं उनको ना पार्लियामेंट के अंदर रिजॉल्व किया है, ना उसको आपस के अंदर बैठ के किया, और ये पॉलिटिकल क्वेश्चन जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान तक आए हैं। और सुप्रीम कोर्ट की जब जजमेंट्स आई हैं तो अगर किसी एक को सूट किया है तो उसने कहा है बहुत अच्छी है, और किसी दूसरी को सूट किया है तो वो कहते हैं कि नहीं, मुनासिब नहीं है। और अगर आप इस हिस्ट्री को देख लें कि कासिम सूरी से फैसले से लेके जो अभी ये सो मोटो आया है 2023 का, तो हर स्टेज के ऊपर जो भी बेंच बना है सुप्रीम कोर्ट का, उसने दोनों पार्टीज़ को एक ऑफ़र किया है या एक एडवाइस इस चीज़ के अंदर किया है कि आप आपस में बैठ के मामलात को रिजॉल्व करें। लेकिन एक सवाल है मेरा कि ये जो सू मोटो लिया गया और 2 जज साहिबान जो एक और बेंच का हिस्सा थे उनके कहने पर ये लिया गया, तो कोई सियासी जमात या कोई दरख्वास्त गुजार, कोई आपकी बिरादरी से कोई साहब ये केस अदालत नहीं लेके गए, तो अदालत ने ये तो खुद नोटिस लेते हुए इसको सुना और फिर आगे? नहीं, इस केस के अंदर भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन की भी एप्लीकेशन थी। उसके बाद जो 2 स्पीकर्स हैं, एक केपी के असेंबली के स्पीकर हैं और एक पंजाब के स्पीकर हैं, उन्होंने भी एक एप्लीकेशन फाइल की थी 184(3) की, और सुप्रीम कोर्ट ने बजाते खुद भी इसके अंदर कॉग्निजेंस लेके उसको सो मोटो के अंदर कन्वर्ट किया था। तो लिहाजा दोनों चीज़ों से चीज़ चल रही थी। और जब ये हेयरिंग पहले इसके अंदर आई, जिसके ऊपर आपके सामने आया कि एक 9 रुकनी बेंच बना और वो चलते चलते जो है वो फिर 5 पे आया और फिर उसका एक फैसला आया 3-2 के कॉन्टेक्स्ट के अंदर, उसके बाद जो है दोबारा दीगर जज साहिबान ने कहा कि 4-3 था, जो 3-4 है या 2-3 है या जिस तरह भी वो एक बात के अंदर वो डिबेट आई,
اس کے بعد جو اگلی چیز آئی وہ یہ آئی کہ سپریم کورٹ نے اس وقت ایک ڈیٹ دی تھی کہ آپ اس ڈیٹ کے اندر الیکشن کروائیں گی، اور وہ جو تھا الیکشن کمیشن کو کہا گیا کہ آپ گورنر بلوچستان کے کے پی کے کے ساتھ اور پریزیڈنٹ کے ساتھ کنسلٹ کر کے کریں۔ پریزیڈنٹ آف پاکستان نے ایک ڈیٹ دی، اور اس ڈیٹ کو الیکشن کمیشن آف پاکستان نے جب اپنے لیول پہ ایکسٹینڈ کیا تو دوبارہ سپریم کورٹ کے اندر معاملہ آیا، اور سپریم کورٹ نے پھر ایک فیصلہ کیا جس کے اندر 14 مئی کی ڈیٹ آئی۔ اب جب یہ 3 رکنی بینچ بھی بیٹھا تو جہاں اس کے اوپر دونوں چیزیں آئیں سامنے آئیں کہ یہ 4-3 کا فیصلہ ہے یا 3-2 کا فیصلہ ہے، لیکن بنیادی چیز اس وقت بھی یہ آئی کہ کورٹ نے ایک آپشن دیا کہ آپ پولیٹیکل پارٹیز بیٹھیں، جو پولیٹیکل ٹیمپریچر ہے اس کو ڈاؤن کریں اور اس ایشو کو ریزالو کریں، اور پراپر جگہ بھی جو ہے وہ اس چیز کی ہے۔ اور ابھی بھی جو آج میرا خیال ہے جو ہیئرنگ آئی ہے، سپریم کورٹ نے امپلیمنٹیشن کے اوپر بیٹھ کے پھر ایک پاکستان کی پولیٹیکل پارٹیز کو، پاکستان کے انسٹیٹیوشنز کو ایک ٹائم دیا، اور وہ ٹائم آج جس طرح آپ نے آرڈر پڑھا بھی ہوگا کہ 27/4 تک اب ایک آپشن ہے کہ اگر 27/4 تک آپ لوگ بیٹھ جاتے ہیں تو ہم سپیس دے سکتے ہیں اس کے اندر میوچل ایگریمنٹ کے ساتھ، نہیں ہے تو جو کانسٹیٹیوشن ہے وہ اپنی جو راہ ہے اس کو اختیار کرے گا۔ بالکل ٹھیک۔ حیدر وحید صاحب، ایک تو سوال پہلا یہ اس سے ریلیٹڈ تھوڑا سا مختلف ہے کہ آج 12 بجے یعنی کہ کل یہ قانون کی شکل اختیار کر لے گا، صدر صاحب نے واپس بھیج دیا بغیر دستخط کیے، تو اس کے بعد کل کی صورتحال کیا ہوگی؟ کیا حکومت یہ کہنے کی پوزیشن میں ہوگی کہ جو وہ آرڈر تھا از خود نوٹس پہ 5 ججز کا یا جتنا بھی، اس پر ہم اپیل فائل کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں کیونکہ اب یہ قانون بن گیا ہے؟ حیدر صاحب۔ اچھا سوال ہے آپ کا جی، السلام علیکم۔ دیکھیں 8 ممبر کی بینچ جو تھی اس نے جب یہ قابل عمل ہوتا قانون تو اس پہ عمل درآمد روک دیا، تو ایک انٹرسٹنگ آرڈر تھا، ایک اینٹیسپیٹری انجنکشن تھی، اور انہوں نے کہا کہ یہ غیر معمولی صورتحال کی وجہ سے اس طرح کا انجنکشن جو ہے وہ گرانٹ کیا جا رہا ہے۔ تو جہاں تک اس آرڈر کا تعلق ہے، کیونکہ وہ ابھی تک ان دا فیلڈ ہے تو اس پہ عمل درآمد کرتے ہوئے یہ ممکن نہیں ہوگا کہ یہ جو قانون ہے جو کہ کل سائن انٹو لا ہونا تھا وہ قابل عمل ہو، اور لہٰذا اس کے اندر جو شک موجود ہے جو اپیل دیتی ہے آرٹیکل 184(3) کی پروسیڈنگز کے آرڈرز کے حوالے سے، وہ بھی قابل عمل کل ایٹ لیسٹ نہیں ہوگا جب تک یہ حکم امتناعی جو ہے وہ ان دا فیلڈ ہے۔ لیکن ہماری لیگل کانسٹیٹیوشنل اور پارلیمانی ہسٹری کیا کہتی ہے؟ سوائے ایک مثال کے علاوہ تو کوئی ایسی ہمیں مثال نہیں ملتی کہ سپریم کورٹ نے پارلیمان کا پاس کردہ قانون جو ہے اسٹرائک ڈاؤن کیا ہو۔ نہیں، پاس کر دے تو بہت سارے اسٹرائک ڈاؤن کیے، میں نے خود وکالت ایسے کئی کیسز کیے، وہ بات درست نہیں ہے۔ پاس یعنی انیکٹ ہونے سے پہلے انٹرفیئر نہیں کیا، آپ آئی تھنک یہ کہنا چاہ رہے ہیں۔ تو وہ ایڈوائزری اوپینین میں ایک دفعہ حزبہ بل میں، میری بھی علم میں یہی ایک انسٹنس ہے، اور اسی لیے یہ بہت غیر لا ابھی تک لا انیکٹ نہ ہوا ہو، فائنل نہ ہوا ہو، اور کوئی کانسٹیٹیوشنل چیلنج کو انٹرٹین کیا ہو، یہ واقعی ایک غیر معمولی بات ہے، لیکن اس میں کوئی ایکسپریس قدغن آئین میں موجود نہیں۔ جی حیدر وحید صاحب، آج جب یہ سپریم کورٹ کی ہیئرنگ ہوئی اور بعد میں جو حکم نامہ جاری ہوا اس میں انہوں نے کہا جی کہ سیاسی جماعتیں آپس میں بیٹھ کے اگر کوئی اتفاق رائے پیدا کریں تو کوئی ہم راستہ نکال سکتے ہیں۔ اب وہ راستہ کیا ہے؟ ایک طرف سپریم کورٹ ہمیں کہہ رہی ہے کہ جی اگر کوئی آپس میں ان کا تصفیہ نہ ہوا تو وہ 14 مئی والا حکم نامہ برقرار رہے گا، دوسری جانب اگر کوئی تصفیہ ہو گیا تو اس کا یہ مطلب ہے کہ تاریخ شاید آگے بھی چلی جائے، تو وہ راستہ کون سا قانون کے تحت پھر نکل سکتا ہے کہ جس کے بارے میں آج ہمیں یہ بتایا جا رہا ہے کہ کوئی راستہ نہیں؟ اچھا سوال ہے آپ کا۔ دیکھیں آئین میں تو بڑا کلیئر ہے کہ ناٹ لیٹر دین 90 days، لیکن یہاں بھی 90 days کے آگے کی گنجائش سپریم کورٹ نے نکالی ہے، اور کہیں کے آگے کی بھی گنجائش ہے تو وہ سپریم کورٹ کے آرڈر سے ہی نکل سکتی ہے، چاہے وہ پہلے والا آرڈر ہو جس سے قانون جو ہے وہ قابل عمل ہونے سے حکم امتناعی گیا ہو، یا یہ والا آرڈر ہو۔ جب تک ان دا فیلڈ آرڈرز ہوتے ہیں تو وہ قابل عمل ہوتے ہیں، اور جب تک کہ وہ اپیل یا ریویو یا کسی پروسیڈنگز میں جوڈیشل پروناؤنسمنٹ کے تحت نہ ختم کیے جائیں وہ قابل عمل ہی ہوتے ہیں، بلکہ مینڈیٹری ہوتا ہے کہ آپ اس پہ عمل درآمد کریں۔ اب آپ کا یہ سوال کا میں یہ جواب دے دوں کہ دیکھیں ویسے تو سپریم کورٹ ایکسٹینڈ کر سکتی ہے، لیکن یہ بیسکلی یہ پولیٹیکل پارٹیز کا الیکشن نہیں ہے، یہ تو پنجاب کے عوام کا الیکشن ہے، اور یہ کانسٹیٹیوشنل جو مینڈیٹ ہے اور جو حق ہے یہ تو عوام کا ہے۔ تو اگر تو ریزنیبل تھوڑے دن آگے کرنے کی بات ہوئی تو سپریم کورٹ ڈیفرنس دے گا کہ بھائی یہ ریپرزینٹیٹو پارٹیز ہیں اور امپلیسٹلی یہاں پہ لوگ ریپرزینٹ ہو رہے ہیں اس طرح سے، حالانکہ ایکسپریس آتھرائزیشن تو لوگوں نے نہیں دی بھی ان کو اس کیس کے لیے، لیکن میرے خیال سے
یہ بات آپ کی اصولاً صحیح ہے کہ یہ ہے تو لوگوں کا پارٹیاں مل کے اس کو ٹنکر یا اس کی ڈیٹیں چینج نہیں کر سکتے، لیکن پریکٹیکلی اسپیکنگ بڑی خوشی سے یہ ڈیٹ چینج کر دے گا اگر پی ٹی آئی، پی ایم این نون اور پی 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 رضامند ہو جائیں۔ صدیق الفاروق صاحب، آج یہ ہیئرنگ تھی اور جب سیاسی جماعتوں کو نوٹسز بھی جاری ہوا اور اس پہ ایک آبزرویشن اور بھی آئی اور جس کو لکھا بھی گیا کہ کیونکہ پارلیمان نے یا قومی اسمبلی نے کابینہ کی اس سمری کی منظوری نہیں دی، آپ نے جو 21 ارب روپے ایڈیشنل مانگے تھے تاکہ الیکشن کے لیے پنجاب کو کے حوالے کے الیکشن کمیشن کو کیے جا سکیں، تو اس کا یہ مطلب ہے کہ اکثریت کا اعتماد کھو چکے ہیں، یعنی کہ یہ اس میں لکھا ہوا ہے سپریم کورٹ نے جو جاری کیا ہے، تو اس کا کیا مطلب ہم خاص کریں کہ کیا اکثریت کھو چکے ہیں آپ لوگ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ سمری اور وہ تجویز کابینہ نے قومی اسمبلی میں یا پارلیمنٹ میں بھیج دی۔ اب پارلیمنٹ جو ہے یہ اس کی اپنی ثوابدید ہے، وہ اس کو منظور کرے یا نہ کرے۔ اکثریت تو اس وقت معلوم ہوگی جس وقت وزیر اعظم کے خلاف عدم اعتماد آئے اور اس پہ ووٹنگ یا رائے شماری ہو جائے اور وہاں وزیر اعظم صاحب اعتماد کا ووٹ نہ لے سکیں تو حکومت چلی جائے گی۔ اب پارلیمنٹ خود مختار ہے، وہ حکومت کی کسی چیز کو منظور کر سکتی ہے، کسی کو نہیں کر سکتی۔ حکومت اس میں دوبارہ کچھ تبدیلیاں کر سکتی ہے، پھر وہ لے کے آ سکتی ہے۔ تو اب لیکن اس وقت میں بالکل آبجیکٹیولی یہ کہوں کہ معاملات سارے آئین، قانون اور عدل و انصاف کے مطابق تو کہیں نہیں چل رہے۔ اگر ایسا ہوتا تو یہ ضرور کنسیڈر کیا جاتا کہ 20 سال کی قراردادیں سپریم کورٹ بار کونسل نے اپنی 20 سال کی قراردادیں سامنے رکھ دی ہیں کہ یہ مسلسل 20 سال سے ہم یہ سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کے حوالے اپنا اختیارات جو ہیں ان کے حوالے سے یہ مطالبات کرتے چلے آ رہے ہیں۔ صدیق الفاروق صاحب صحیح کہہ رہے ہیں اور بالآخر یہ ایک سوال ہے سر، اب 2 جملے اب آ کے یہ منظور ہوئے ہیں، نہ سپریم کورٹ کے اختیارات کم کیے گئے ہیں، نہ سپریم کورٹ سے اختیارات لیے گئے ہیں، بلکہ وہاں جو تاثر ملتا تھا ایک ڈکٹیٹرشپ کا، ایک آپ سمجھیں کہ ہما مقتدر ہونے کا چیف جسٹس صاحب کا، اس کو کمیٹی کے حوالے کر کے وہاں ایک طرح کی جمہوریت اور ایک طرح کے سب کو ساتھ لے کے چلنے کے۔ اچھا سوال سر یہ ہے کہ وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ صاحب بڑے اعتماد کے ساتھ وہ بات کر رہے ہیں اور عمران خان صاحب کو مخاطب کرتے ہوئے کہ جتنا مرضی عمران خان صاحب زور لگا لیں 14 تاریخ کو الیکشن نہیں ہوں گے، اور دوسری جانب آج سپریم کورٹ یہ بات کر رہی ہے کہ جی آپ آپس میں بات چیت کریں اور اگر بات چیت آپ کی ناکام ہوتی ہے تو وہ 14 تاریخ کی ڈیٹ جو ہمارا حکم نامہ ہے وہ اپنی جگہ قائم رہے گا۔ تو یہ کیا کوئی کنفیوژن ہے؟ عوام اس کو کس طریقے سے لیں؟ چونکہ وزیر داخلہ اور وزیر دفاع کے پاس لا اینڈ آرڈر، بارڈر سچویشن، دہشت گردی، ان سب کے معاملات موجود ہیں۔ پہلے جب بریفنگ دینے کی کوشش کی گئی تھی سپریم کورٹ کو تو انہوں نے کہا آپ سیکرٹری دفاع کو کہ آپ فگرز دے دیں، ہم خود ہی دیکھ لیں گے۔ اب ان کی بریفنگ انہیں دی گئی ہے تفصیل سے تو انہیں سمجھ آ گئی ہے کہ بارڈرز کی سچویشن اور دہشت گردی کی سچویشن کوئی ایسی آسان نہیں ہے کہ ایک دم مسلح افواج کی ایک بڑی تعداد، رینجرز کی اور پولیس کی ایک بڑی تعداد نکال کر اور الیکشن کے لیے دے دی جائے۔ کسے سمجھ آ گئی؟ دوسری بات جو آپ نے، ایک تو یہ ہو گئی نا، دوسری بات جو آپ نے فرمائی کہ سپریم کورٹ نے یہ کہا ہے کہ اگر ساری سیاسی پارٹی جی بیٹھ جائیں اور وہ کسی ایک نقطے پر متفق ہو جائیں، اچھی بات ہے متفق ہونا، لیکن سیاسی پارٹیاں این ممکن ہے کوئی ایک پارٹی اس کا ایک اپنا ایجنڈا ہو، وہ کسی صورت میں اپنے نقطے سے ہٹنا ہی نہ چاہے، وہ یہ کہے جو میں کہتی ہوں اس پہ اگر آپ مجھے سپورٹ کرتے ہیں تو ٹھیک ہے اور آپ کی اس بات کو میں نہیں سپورٹ کرتا۔ ٹھیک ہو گیا۔ تو اس لیے آئین، قانون اور حکومت کے جو معاملات اور ریاست کو درپیش جو مسائل ہیں سپریم کورٹ کو وہ سامنے رکھنا چاہیے اور سپریم کورٹ کو الیکشن کی ڈیٹ اور اس سے متعلقہ جتنی چیزیں ہیں
वो इलेक्शन कमीशन पे ही छोड़नी चाहिए। बैरिस्टर ये सुप्रीम बैरिस्टर कोर्ट का हैदर इख्तियार नहीं। जमान कुरैशी साहब के पास जाना चाहूँगा। बैरिस्टर साहब, आज ये चीफ जस्टिस साहब की जानिब से या सुप्रीम कोर्ट की जानिब से ये हुक्मनामा सामने आया तो साबिक सदर आसिफ अली जरदारी साहब ने इसको बड़ा वेलकम किया, उन्होंने कहा बड़ा खुश आइंदा है, लेकिन चीफ जस्टिस साहब से दरख्वास्त भी की कि वक्त ज़्यादा दें। तो आप इसको पॉजिटिवली यानी कि लिया गया है कि सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म दिया है या मशवरा दिया है सियासी जमातों को कि जी आपस में बैठ के मुज़ाकरात करें? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शहजाद, बहुत शुक्रिया और आई होप मुझे को थोड़ा आप टाइम देंगे क्योंकि बहुत सारे नुक्तों पे बात हुई है लेकिन बहुत सारे नुक्ते रह भी गए हैं। पहली बात यह है कि यकीनन हम इसको वेलकम करते हैं। ये सुप्रीम कोर्ट तो नहीं है, एक अब आर्बिट्रल कोर्ट बनने जा रही है और हैरान कुन बात और परेशान कुन बात यह है कि इसी सुप्रीम कोर्ट के सामने तमाम पॉलिटिकल पार्टीज गिड़गिड़ाती रहीं, गुजारिश करती रहीं कि आप हमें सुन लें। जब पिछला ऑर्डर पास हुआ तो उनको ना सुना गया और उजलत में 14 मई की डेट हुक्म सादिर कर दी गई। आज बहुत हैरानी हो रही थी और कई लोगों को तो ये बात बड़ी मुज़हका खेज भी लगी इफ आई में से कि आपको तो पहली अप्रैल वाला जो आपका 4 अप्रैल का जो ऑर्डर है उस टाइम पे भी ये सारी बातें बताई गई, उस वक्त के अटॉर्नी जनरल ने भी बताई, मुल्क में हालात नहीं है, इलेक्शन कमीशन ने राइटिंग दी और फिर भी आप जो है सुओ मोटो के एक पावर को एक्सरसाइज करते हुए आपने एक हुक्म सादिर कर दिया। जहां वो सियासी जमातों को शहजाद आपके प्लेटफॉर्म से मैं ये बात ज़रूर करना चाहूँगा क्योंकि ये एक स्टेट टेलीविज़न है जहाँ पे वो हमें ये पॉलिटिकल पार्टीज़ को बैठने की बात कह रहे हैं, तो हम तो उनके कहने से पहले ही इंगेज्ड हैं और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ये इनिशिएटिव लिया है एंड वी आर प्राउड एंड वी फील कि डायलॉग ही किसी भी पॉलिटिकल स्टैंड ऑफ का या एक सवाल है स्टैंड ऑफ। सर एक सवाल है, मैं गुजारिश कर आपसे एक सवाल है सर। सवाल ये कि अब अगर देखें एक आम आदमी यानी कि जो सियासी सूझबूझ भी रखता है वो कैसे सोच रहा है, वो आम आदमी ऐसे सोचता है कि इस वक्त पीडीएम की शक्ल में पाकिस्तान की जितनी बड़ी सियासी जमातें हैं वो एक प्लेटफॉर्म पे इकट्ठी हैं, इत्तफाक़ राय है और ये मानती हैं कि इलेक्शन जो है वो अक्टूबर या उससे आगे होने चाहिए। दूसरी तरफ दो ही ऐसी जमातें रह जाती हैं, एक जमात इस्लामी है, एक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है। तो अदालत का आज जो हुक्म है कि आपस में बैठें, तो उसका ये मतलब हम लें कि पीडीएम और चलें जमात इस्लामी की भी वो सियासी कदकाठ वो नहीं रहा जो माजी में था, यानी कि पीडीएम और पीटीआई के दरमियान अगर कोई तस्वीर हो जाता है तब सुप्रीम कोर्ट जो है वो कोई रास्ता निकाल लेगी। इसका तसव्वुर में ये हम समझें या नहीं? आपका बड़ा मासूमाना सवाल है लेकिन उसका जवाब यह है कि जमात इस्लामी तो खुद इस बात पर आ चुकी है कि इलेक्शंस एक ही दिन होने चाहिए और वो पीटीआई को कायल करने गई थी और अभी वो इसी तसलसल में थी कि पीटीआई के तर्जमानों ने उनका ढोल पीटना शुरू कर दिया और फिक्रे कसने शुरू कर दिए। मैं जो बात करना चाह रहा था वो ये है कि पूरी कौम, मीडिया, पढ़े लिखे लोग, बार काउंसिल्स, सुप्रीम कोर्ट बार, हाई कोर्ट बार भी तो यही बात कर रही थी फाजिल जज साहिबान को और ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट को कि आप भी मिल बैठ के एक फुल कोर्ट बना दें। आप भी कोई ये जो मिल बैठ के बातचीत की बात कर रहे हैं तो ये अपने इदारे पे भी तो इसका इतलाक करें ना। सही कहा, ये आपने ठीक कहा कि आप बार बार दरखास्त कर रहे थे, लेकिन मेरा सवाल नहीं रह गया ना जिसका मैं बड़ा स्पेसिफिक आपसे जवाब चाह रहा हूँ कि जो अहम सियासी जमातें हैं मुल्क की वो पीडीएम के प्लेटफॉर्म पर इकट्ठी हैं, दूसरी जानिब एक बड़ी सियासी जमात रह जाती है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जिसको आपके कुछ रहनुमा जमात भी नहीं समझते। तो सुप्रीम कोर्ट का जो आज का फैसला है इससे तो नजर ये आता है कि पीडीएम और तहरीक इंसाफ आपस में बैठ के यानी कि पीटीआई अगर राजी होगी पीडीएम के साथ या पीडीएम पीटीआई के साथ तब मामला आगे बढ़ेगा, वरना नहीं। बिल्कुल, और आम आदमी के समझाने के लिए और आपका सवाल को इफ आई मे आंसर इट स्ट्रेट, वो ये है कि हम सबको ये कहा जा रहा है कि आप रूठी हुई बहू को मनाएं और वो एक ही बहू है, वो है पीटीआई, और उसको मनाएं। अगर आपने उसको मना लिया तो ये सारा जो है मामला, मैं इसको सर्कस तो नहीं कहूंगा बट जो सारा सिलसिला चल रहा है आप अभी हम बंद कर देंगे। जरदारी साहब तो कहते हैं कि जी हमें वक्त दें मुज़ाकरात के लिए, तो कितना वक्त चाहते हैं आप लोग? नहीं, अगर मेरा मतलब है मुज़ाकरात आपने दहशत गर्दों से 1.5 साल किए, आप मुज़ाकरात ताजरों से कर सकते हैं, मुज़ाकरात आप एसोसिएशन से कर सकते हैं, तो मुज़ाकरात जो हैं वो
ٹائم باؤنڈ تو کبھی بھی نہیں ہو سکتے, بیکاز یہ بڑی کمپلیکس نوعیت ہے. اور اس مذاکرات میں فرض کر لیں, میں ایک اور بھی بات فوڈ فار تھاٹ دے رہا ہوں, کہ پولیٹیکل پارٹیز یہ اگری کر لیتی ہیں کہ ایکس ڈیٹ پہ جناب چیف جسٹس جو ہیں ہم اگری ہیں کہ الیکشن کروا دیا جائے. کیا اس سے وہ 90 ڈیز جو آلریڈی اوور شوٹ ہو چکے ہیں پھر آئین نہیں ٹوٹے گا؟ اور کے پی کے کیا پاکستان کا حصہ نہیں ہے, اس کی بازگشت ہی نہیں ہے؟ اور تیسری اہم بات, پھر بھی اگر قومی سلامتی کے ادارے اور الیکشن کمیشن یہ کہے کہ جناب ساری پولیٹیکل پارٹیز بھی کہہ دیں, سپریم کورٹ بھی کہہ دے, ہمیں پیسے مل بھی جائیں, پھر بھی الیکشن ہم نہیں کروا سکتے فری فیئر اینڈ جو ہے آئین کی اسپرٹ کے مطابق, پھر کیا کریں گے؟ بالکل ٹھیک. ناظرین ایک مجھے بریک لینی ہے, لیکن بریک سے پہلے آپ کو میں 2 کلپ دکھانا آج ایک تقریب میں جو آئین پاکستان کی گولڈن جوبلی کے حوالے سے تھی. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے وہاں پہ خطاب بھی کیا اور کچھ سوالوں کے جواب بھی دیے. مختصر انہوں نے کیا کہا آپ کو سناتے ہیں, اس کے بعد وقفہ. ناظرین بریک کے بعد آپ کو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے جو کہا وہ سنائیں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله رمضان پاکستان رمضان پاکستان پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید ناظرین. بات کر رہے تھے سپریم کورٹ آف پاکستان, وہاں پہ آج کچھ ہوتا رہا اور اس کے ساتھ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے جو آج ایک تقریب سے خطاب کیا. آپ کو کلپ دکھاتے ہیں, اس کے بعد انہوں نے کیا کہا, گفتگو کریں گے اپنے مہمانوں کے ساتھ. آئین میں 184(3) جس کو عام طور پہ سیوموٹو کہتے ہیں, وہ اختیار سپریم کورٹ کو دیتی ہے کہ آپ
कुछ उसमें कुछ शराइत दी गई हैं कि जब कोई पब्लिक इम्पोर्टेंस या मुफाद आमा का कोई केस हो, एक ये लाजमी है इसको पूरा करना, दूसरा ये फॉर द इन्फोर्समेंट ऑफ फंडामेंटल राइट्स, बुनियादी हकूक के नफाज के लिए कोई काम किया जाए। ये शिक रखी गई थी ब्रिक किल वर्कर्स के लिए, ये शिक रखी गई थी बॉन्डेड लेबरर्स के लिए, ये शिक रखी गई थी वो खवातीन जिनको तालीम से महरूम किया जा रहा है, ये शिरक रखी गई थी कि बच्चों पे आप ज़बरदस्ती उनसे जबरन काम करवाएं। क्यों? क्योंकि ये लोग वकील तक तो क्या, अदालत तो क्या वकील तक भी शायद ना पहुंच सकें। ठीक है, तो ये उनके तहफ़्फ़ुज़ की शिक है। अब ये शिक भरपूर तरीके से पाकिस्तान में इसका इस्तेमाल हुआ है। जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब एक तकरीब से खिताब कर रहे थे, कुछ सवालों के जवाब दे रहे थे। बैरिस्टर हाफिज़ एहसान खोखर साहब, ये इस पर बड़ी डिबेट हुई है, आप लोगों का भी एक मौक़िफ़ है, और ये जो बिल आया है, मतलब ये बिल की क्या हैसियत होगी, सुप्रीम कोर्ट इस पर क्या फ़ैसला करेगी और 12 बजे वो कानून की शक्ल इख्तियार करेगा, अनदर डिबेट। वकला बरादरी क्यों इस बिल को सपोर्ट करी, यानी कि इसके कॉन्टेंट्स की मैं बात कर रहा हूँ, जो मतलब बिल बनने से पहले भी आपकी कई करारदादों में हमने पढ़े हैं। देखें, 184(3) का जो बुनियादी ऑब्जेक्टिव वो यही है कि पब्लिक इंटरेस्ट के अंदर जो इन्फोर्समेंट ऑफ फंडामेंटल राइट्स है उस पर काम किया जाए, और वो हमारे 8 मेजर फंडामेंटल राइट्स हैं जिनको अभी आप मुख्तलिफ एलेबोरेट कर सकते हैं, जिसमें राइट टू लाइफ है, राइट टू प्रॉपर्टी है, राइट टू मेकिंग पार्टीज़ है, उसके बाद ये है कि राइट टू इक्वलिटी है, राइट टू सीक जस्टिस है, राइट टू ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ, ये इस तरह की चीज़ें हैं, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है, राइट टू हैव अ प्रॉपर्टी है, वो सारी चीज़ें। बट अनफॉर्चुनेटली हुआ ये है कि वो जो 184(3) की पावर पार्लियामेंट ने, लेजिस्लेचर्स ने सुप्रीम कोर्ट को दी थी, उसका जो इस्तेमाल है वो पॉलिटिकल साइट्स पे ज़्यादा होना शुरू हो गया, और उसके अंदर मुख्तलिफ प्राइम मिनिस्टर्स भी 184(3) की जुरिस्डिक्शन के अंदर गए। अब इस चीज़ को हमारी बार एसोसिएशंस और हमारी बार काउंसिल्स ने कंसिस्टेंटली सुप्रीम कोर्ट के प्लेटफॉर्म के ऊपर रेफरेंसेस की शक्ल के अंदर कहा कि नंबर 1, आप 184(3) को रेगुलेट करें, अगर आप इस पावर को एक्सरसाइज करते हैं तो उसको राइट ऑफ अपील का एक हक दिया जाए, चूँकि आप जिस पावर को एक्सरसाइज करते हैं उसके अंदर राइट ऑफ अपील नहीं है, सिर्फ रिव्यू का स्कोप देते हैं, और रिव्यू का स्कोप बड़ा लिमिटेड है। और तीसरा ये है कि इसकी जो कॉम्पोजिशन है उस बेंच की उसको एनलार्ज कर दिया जाए। जी, अभी जो चीफ जस्टिस साहब हैं उमर अता बंदियाल, वो सीनियर वकील भी रह चुके हैं सुप्रीम कोर्ट में, बहुत से केसेस में मैंने खुद उनको आर्गू करते देखा है। हो सकता है वो भी आपकी इस मौक़िफ़ की तायीद करते हैं एज ए लॉयर, लेकिन जब आप जज हैं और आपके पास ये इख्तियार है कि आप इस प्रोसीजर को रेगुलेट कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं, सो वकील बनने के बाद जब जज आप बन गए, कोई किसी की भी मैं बात करूं अगर, तो फिर वो क्या सोच तब्दील हो जाती है? शहजाद भाई, जनरली पाकिस्तान के अंदर सारा ये है कि जब आप सीट पे नहीं आते तो आपका स्टैंस ज़रा और होता है, और जब अल्लाह आपको मौका देता है तो वही वो टाइम आपका टाइम टेस्ट होता है, तो उसके अंदर बहुत कम बंदे जो हैं वो सक्सीड आते हैं। इस केस के अंदर जिस तरह एक लॉयर्स की या बार एसोसिएशंस की या उसके बाद पार्लियामेंट के लोगों की एक डिमांड थी, सुप्रीम कोर्ट को बज़ाते खुद ही इन इश्यूज़ को एड्रेस करना चाहिए था। पाकिस्तान के अंदर जो जुडिशल अपॉइंटमेंट का प्रोसेस है वो बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है। पाकिस्तान के अंदर डिस्पेंसेशन ऑफ जस्टिस जो है वो बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है। पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट्स के अंदर अर्ली डिस्पोजल ऑफ केसेस जो है, इवन फर्स्ट हेयरिंग इन सुप्रीम कोर्ट जो है वो बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है। पाकिस्तान का जो जस्टिस डिलीवरेंस सिस्टम है उसके ऊपर बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है। तो यही इन सीट्स की जिम्मेदारी है कि आप उन पे बैठ के जो सिस्टमिक इश्यूज हैं उनको रेक्टिफाई करें, और आप अपनी सीट को जस्टिफाई करके एक ऐसा नाम पैदा करें कि जिससे ये है कि आपके इंस्टीट्यूशन का नाम भी बेहतर आए, और उसकी परफॉर्मेंस के अंदर सोसाइटी के अंदर जो है वो रूल ऑफ लॉ या ट्रांसपेरेंसी का कॉन्सेप्ट भी आए। तो ये बुनियादी जिम्मेदारी है हमारे चीफ जस्टिस की, हमारी सुप्रीम कोर्ट की और हमारे हाई कोर्ट्स की। जी, अब जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब बड़ा ओपनली इसके ऊपर अपनी राय दे रहे हैं पब्लिक फोरम्स पे जाके भी, और आज भी उन्होंने खिताब किया, और इनकी बात में वजन लोग इसलिए और ये अहमियत देते हैं, सुन रहे हैं कि जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा खुद एक बहुत बड़े स्टेक होल्डर हैं, क्योंकि चंद माह बाद वो खुद चीफ जस्टिस बन जाएंगे, यानी कि वो खुद चाहते हैं कि जो पावर उन्हें मिलने वाली है पहले से रेगुलेट हो जाए। सवाल ये है कि अगर ये बिल
کہ کانٹینٹس کی میں صرف بات کر رہا ہوں, اس سے کیا سپریم کورٹ کی پاور کم ہوتی ہے میں نظر آ رہی ہے یا چیف جسٹس کی پاور؟ دیکھیں اس کے اندر دو چیزیں ہیں. ایک تو یہ ہے کہ اس کا پروسیجر جو ہے کہ کیا 191 جو آرٹیکل ہے اس کے اندر پارلیمنٹ جو ہے وہ لا میکنگ کر سکتی ہے, ایک کوسچن اس کے اندر یہ ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ پاکستان کی ہسٹری کے اندر پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے کہ پارلیمنٹ نے لیجسلیشن جو ہے وہ سپریم کورٹ کے انٹرنل میٹرز کے اوپر کی ہے. میں یہ سمجھتا ہوں, یہ بہت سارے لوگوں کا اس کے اندر خیال یہ ہے کہ اگر سپریم کورٹ آف پاکستان جو ہے وہ اس چیز کو کر لیتی تو وہ زیادہ بہتر تھا. میں اس کی لیگلٹی پہ یا کانسٹیٹیوشنل میں دو چیزوں پہ, جو کامن لا سسٹم ہے ہمارا دنیا کے اندر دو سسٹم چلتے ہیں, ایک ہے کامن لا سسٹم جس کو جج میڈ لا یا آپ کا ویسٹرن ڈیموکریٹک کنٹریز کا ہے, دوسرا سول لا سسٹم ہے. جتنے بھی آپ کے کامن لا سسٹم کے اندر ہیں وہ اس پروسیس کو اگر اس کے اندر جا کے انٹرنل پروسیڈنگز کے اندر کوئی لا یا لیجسلیشن کرتے ہیں, چاہے وہ صرف چیف جسٹس کے لیے ہو, تو اس کو وہ انڈیپینڈنس آف جوڈیشری کے اندر ایک ایکسیڈ کیا جاتا ہے, کنسیڈر کیا جاتا ہے. اور دنیا کے اندر جتنے بھی جج میڈ لاز ہیں یا کامن لا کنٹریز ہیں اس کے اندر پارلیمنٹ جو ہے وہ سپیریئر کورٹس کے انٹرنل پروسیس کو ریگولیٹ نہیں کرتی. لیکن دوسری طرف جو آپ کا سول لا سسٹم ہے جہاں پہ انگریزوں نے حکومت نہیں کی ہے, وہاں کے اوپر پارلیمنٹ جو ہے وہ ان جوڈیشل سسٹم کے اندر ان کی جو پاور یا اپیلیٹ کورٹ یا کانسٹیٹیوشنل کورٹس ہیں ان کے بھی پروسیس کو انٹرنلی کنٹرول کرتے ہیں. آپ ہمیں جو اکثر سمجھاتے رہتے ہیں کہ جی یہ قانونی اصلاحات, عدالتی اصلاحات, عدالتی نظام, تو یہ پھر جج صاحبان کی ذمہ داری ہے. نہیں, اس کے دو ایسپیکٹ ہیں. ایک وہ ایسپیکٹ اس کا یہ ہے کہ جو کورٹس فنکشننگ کا ہے, اور ایک اس کا ایسپیکٹ جو ہے کہ جو اسٹیچوٹس کی امپلیمنٹیشنز کا ہے. نہیں, تو یہی تو بات ہو رہی ہے, فنکشننگ کی تو بات ہے جس پہ آپ لوگ بھی بہت بڑے سٹیک ہولڈر ہیں, جس میں آپ بار بار جج صاحبان سے درخواست کرتے ہیں کہ جی رائٹ آف اپیل ہونا چاہیے ججمنٹ. بالکل ہونا چاہیے, اس کے اندر کوئی دو رائے ہی نہیں ہے. لیکن اس کے اندر یہ ہے کہ جو صرف کسی حد تک وہ ہے کہ کیا پارلیمنٹ کا جو دیکھیں کانسٹیٹیوشن کے اندر 3 پیرامیٹرز بڑے کلیئر ہیں, آپ کا لیجسلیچرز ہے, آپ کا ایگزیکٹو ہے, اور آپ کا جوڈیشری ہے. ان تینوں کے اندر ایک بڑا باریک قسم کا فیبرک ہے کہ جس فیبرک کو اگر ہماری کانسٹیٹیوشنل لمٹس کے اندر رہ کے ریزالو کیا جائے تو میرا خیال یہ ہے کہ اس ملک کا جو بہتری آئے گی اور مستقبل بہتر. بالکل صحیح. بیرسٹر وحید صاحب, یہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا جو میں نے کلپ آپ کو سنایا آرٹیکل 184(3) کے حوالے سے, تو کانٹینٹس پہ صرف ابھی بات کر رہے ہیں کہ جو بل پاس ہوا اور اس کے بعد جو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ بھی جو بات کر رہے ہیں وہ آلموسٹ وہی ہے کہ جو بل میں بات ہو رہی ہے. آپ ایز اے لائر کیا سمجھتے ہیں کہ اس سے امپروومنٹ آئے گی آپ کے جو سپیریئر جوڈیشری کا جو آپ کا نظام ہے, یا سو موٹو کے معاملات جو اکثر سیاسی شکل اختیار کر جاتے ہیں؟ حیدر وحید صاحب سے شاید رابطہ منقطع ہو گیا. بیرسٹر حیدر زمان قریشی صاحب, آپ اگر اس سوال کا جواب دے سکیں. دیکھیے شہزاد, آپ نے جو سوال کیا ہے اس میں تینوں جو مقننہ ہے, جوڈیشری ہے, ایگزیکٹو ہے, ان کی اپنی حدود و قیود ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ آپ نے نقطہ اٹھایا وہ بڑا اہم ہے کہ بار کاؤنسلز اور لوگوں کی بہت عرصے سے, دہائیوں سے جو ہے یہ ڈیمانڈ تھی, اور ایک رائٹ ٹو اپیل پرووائڈ کی گئی. اس میں بہت ساری اچھی چیزیں بھی ہیں, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ فرض کریں اگر پریکٹس اینڈ پروسیجرز بل میں یہ لکھا ہوتا, یہ ڈیبیٹ نہیں ہوا آج تک میڈیا میں, یا کسی نے بات نہیں کی کہ یہ فوری طور پر انفورس نہیں ہوگا, یہ سپٹمبر کے بعد ہوگا, یہ جب نیکسٹ کوئی چیف جسٹس آئیں گے تب سے نافذ عمل ہوگا. تو میں سوچنے پہ اور آپ کے لیے بھی سوال رکھ رہا ہوں, کیا تب بھی اس کے اوپر اتنے سوالات اٹھتے یا بحث و مباحثہ ہوتا؟ پارلیمان ایک ادارہ ہے جو قوانین بناتا ہے, اور اگر آپ آرٹیکل دیکھیں سپریم کورٹ کا جس کے تحت سپریم کورٹ رولز بنتے ہیں, تو وہاں لکھا ہوا ہے سبجیکٹ ٹو لا اینڈ کانسٹیٹیوشن رول سپریم کورٹ بنائے گا. اب کانسٹیٹیوشن میں 184(3) ہے, رولز میں ہے, لیکن بیچ میں لا موجود نہیں تھا, تو گورنمنٹ نے لا کو پلگ ان کیا ہے. اور یہ بڑا ہی افسوسناک ہے, حیران کن ہے کہ ایک اینٹیسپیٹری انجنکشن دے دی گئی جو ابھی قانون نہیں بنا, اور اس کے اوپر بات نہیں ہونی چاہیے. اور تیسری بات جو زیادہ خطرناک ہے ہم لائرز کے لیے بھی, کہ جو موجودہ آنریبل چیف جسٹس ہیں وہ, اور اس بینچ میں جس نے اینٹیسپیٹری انجنکشن دی ہے, کچھ اور بھی فاضل جج صاحبان ہیں جو فیوچر میں چیف جسٹسز بنیں گے, تو ان سب کا تو ایک طریقے سے ایک پرسنل انٹرسٹ ہے. تو ایک تو ان کو بیٹھنا بھی نہیں چاہیے تھا, اور دوسرا ایسی انجنکشن نہیں دینی چاہیے تھی. پارلیمنٹ نے
میجورٹی ثابت کرتے ہوئے، جہاں آپ نے ابتدائی میں بات کی کہ وزیر اعظم شاید میجورٹی کھو بیٹھے ہیں، اسی ایوان میں 2 باری یہ بل پاس ہوا ہے، وہ میجورٹی اسٹیبلش کرتا ہے. اور اگر سپریم کورٹ کل کو یہ سمجھتی ہے کہ منی بل جو ہے وہ ڈیفیٹ ہوا ہے تو وزیر اعظم صاحب اعتماد کا ووٹ لے سکتے ہیں. ممبران اپنی جو ہے رائے کا انہوں نے اظہار کیا ہے، اور یہ بجٹڈ نہیں ہے. ایک چیز جو بجٹڈ نہیں ہے، اگلے فائنینشیل ایئر کے بجٹ میں جنرل الیکشنز کا بجٹ ہوگا، سیپریٹ ہیڈ میں رقم مختص ہوگی، تو ہم اس طرف چلے جائیں گے. لیکن پریکٹس اور پروسیجر ایک بہت اچھا قانونی بل تھا. آج دیکھیے جس کو حیدر زمان وقت سے قریشی صاحب، پہلے ہی- میں نے جو سوال آپ سے کیا نا، اور جو میں نے وہ پوائنٹ تھا کہ وہ میں نے تو سپریم کورٹ کا وہ جو آرڈر ہے وہ پڑھ کے کوٹ کیا تھا کہ انہوں نے سوال جج صاحبان نے یہ نقطہ اٹھایا کہ اس کا سیریس کنسیکوینس ہو سکتے ہیں کہ اگر کٹ موشن یا آپ کی منی بل مسترد ہو جائے تو کیا اکثریت آپ کے پاس ہے یا نہیں ہے. سوال یہ ہے کہ بار بار انہوں نے بات کی اس سے پہلے بھی کہ مذاکرات، پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ آپٹیمسٹک ہے بڑی کہ شاید آپ پی ٹی آئی کے ساتھ بیٹھ کے انہیں منا لیں گے یا کسی اتفاق رائے پیدا کر لیں گے، لیکن یہی پی ٹی آئی کی حکومت تھی اور آپ لوگ تھے اور آپ کے رہنما تھے اور جیلیں تھیں. تو آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف یا عمران خان صاحب کا وہ جو ایک سوچ ہے یا آپ کے بارے میں جو ایک ان کا تصور ہے وہ تبدیل ہو گیا یا نہیں؟ دیکھیے، سیاست اور اپنی پسند ناپسند جو اسٹیٹسمین شپ ہے، جو دی آرٹ آف میکنگ تھنگز امپاسبل تھنگز پاسبل، وہ پاکستان پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ نے پروو کی ہے. اور کنسنسس ڈیولپ کرنے میں ہم سے بہتر کوئی نہیں. 18ویں ترمیم پہ کیا، بہت سارے ایسے ایشوز تھے جہاں ڈیڈ لاک تھا. آپ کو یاد ہے جب ملٹری کورٹس بن رہے تھے، آپ کو یاد ہے جب دہشت گردی پہ نیشنل ایکشن پلان پہ سب کو اکٹھا کرنا تھا، بہت ایکسٹریم پوزیشنز تھیں، ہماری اپنی آئیڈیولوجیکل پوزیشنز تھیں، لیکن ہم نے ایک قومی اتفاق رائے پیدا کیا. اب شہزاد اگر ہم نہ یہ ایفرٹ کریں تو پھر کسی تیسرے فریق کو ہم آنے کی دعوت دے رہے ہیں، یا اس ادارے کو جس کا پالیٹکس سے کوئی کام ہی نہیں ہے. سپریم کورٹ کا کہاں یہ کام ہے کہ وہ الیکشن کی ڈیٹیں دیں؟ یہ الیکشن کمیشن کا کام ہے. اور جہاں یہ بات کی جاتی ہے آرٹیکل 190 کی، تو میں آپ کے پروگرام کے ذریعے کہنا چاہتا ہوں کہ ایکٹ ان ایڈ آف سپریم کورٹ میں جوڈیشل اور ایگزیکٹو اتھارٹیز ہیں، کانسٹیٹیوشنل اتھارٹیز نہیں ہیں. Parliament is a constitutional authority. Election Commission of Pakistan is a constitutional authority. So they cannot be directed. They cannot be told you do this. پارلیمنٹ کا اپنا ایک ہے. جس طرح ہم عدلیہ کو نہیں کہتے کہ جناب آپ فلانی چیز پہ ایسے حکم صادر کریں. ہاں، جہاں تک آپ نے ایک بڑی اچھی بات کی کہ یہ چیف جسٹس کی پاور سلب تو نہیں ہو رہی، حضور سلب نہیں ہو رہی. مصطفیٰ امپیکس ججمنٹ میں وزیر اعظم کی پاورز سلب نہیں ہوئی تھی، کرٹیل کر دی گئی تھی کہ آپ اور کیبنٹ جو ہے مل کے فیصلہ کریں گے. تو ہم بھی یہ چاہ رہے ہیں کہ اس کے ابیوز کو روکا جائے، اس کے یوز کو نہیں. ہم ابیوز کو ریگولیٹ کرنا چاہ رہے ہیں. صدیق الفاروق صاحب، جی سر، میں حیدر زمان صاحب واپس آتا ہوں. صدیق الفاروق صاحب، ابھی یہ بات ہو رہی تھی سیاسی مذاکرات کی. پاکستان پیپلز پارٹی حق میں ہے کہ مذاکرات کیے جائیں. جے یو آئی اور ایک دو جماعتیں پی ڈی ایم کی وہ اس کی مخالفت کر رہی ہیں. پاکستان مسلم لیگ نواز کدھر کھڑی ہے؟ کیا آپ آپٹیمسٹک ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ آپ بیٹھ جائیں گے اور معاملات حل کر لیں گے؟ یہ جانتے ہوئے کہ عمران خان کی سوچ جمہوری نہیں ہے، وہ تو اب بھی کہتے ہیں اسٹیبلشمنٹ میرا ساتھ دے، اس کے باوجود ہم بیٹھیں گے، اچھا مذاکرات کریں گے، لیکن کسی ایک پارٹی کا اس میں وفاد نہیں ہونا چاہیے. اس میں کنسنسس بنتا ہے یا نہیں بنتا؟ سپریم کورٹ اگر یہ کہے کہ کنسنسس ہونا چاہیے تو کنسنسس تو شاید نہ بنے، لیکن میجارٹی کی بات اگر ہے تو وہ بن جائے گی اور اس میں جو اپنا حل ہے وہ نکل آئے گا. اچھا نہیں، لیکن اگر آپ بٹوین دا لائنز پڑھیں سر، صدیق الفاروق صاحب، سپریم کورٹ کا جو حکم نامہ ہے وہ کہتے ہیں کہ جی یہ سیاسی جماعتیں بیٹھ کے کریں اور ہم کوئی رستہ نکالنے کی کوشش کریں گے، اور نوٹسز بھی جاری کر دیے. اب پھر میں وہی سوال دہراؤں گا کہ جو اکثریت ہے سیاسی جماعتوں کی، اہم سیاسی جماعتیں، وہ پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم پر اکٹھی ہیں اور الیکشن کی تاریخ اور ٹائمنگ کے حوالے سے وہ بڑی کلیئر ہیں، اپنے آپس میں اتفاق ہے ان کا. ایک جماعت ہے پاکستان تحریک انصاف، تو یعنی کہ بٹوین پی ٹی آئی اینڈ دا پی ڈی ایم. میں پھر عرض کر رہا ہوں کہ اگر تو سپریم کورٹ یعنی کورٹلی یہ چاہتی ہے کہ جو پی ٹی آئی اور عمران خان کہتا ہے وہ مانے، تو پھر یہ تو کوشش ہوئی نا ڈکٹیشن دینے کی. وہ تو کہتے ہیں مذاکرات کریں، یہ نہیں کہا کہ کیا مانے، وہ کہتے ہیں مذاکرات کریں، بیٹھ کے بات چیت کریں.
वो आपने कहा ना बिटवीन द लाइंस पढ़े, तो बैनुस्सतूर तो यही है, बैनुस्सतूर तो यही है कि जी माने उनकी, बैठ जाए जो कहता है वो मान ले। हो सकता है वो आपकी ऐसे मान तो लें, नहीं होता हो ना। सकता है पीटीआई पीडीएम की बात मान जाए अगर मुज़ाकरात करें। तो मैंने ये हैदर कहा, जमान कुरैशी बैठेंगे। साहब तो बड़े ऑप्टिमिस्टिक हैं। बैठेंगे जनाब, हम बैठेंगे, बात करेंगे, ठीक। लेकिन मैंने ये अर्ज किया है कि जो सोच है पीटीआई की क़यादत की, उसमें जमहूरियत नाम की कोई चीज नहीं है। अच्छा, लेकिन अब अगर आप एक तरफ कहते हैं कि जमहूरियत नाम की चीज़ नहीं है, फिर कहते हैं मुज़ाकरात भी करेंगे, और मुज़ाकरात अगर आपके नाकाम हुए तो 14 मई का वो फैसला बरकरार रहेगा। दुनिया को बता देंगे कि देखिए शहजाद साहब, हम दुनिया को बताएंगे कि नहीं, ये लेकिन देखिए हम अगर बैठते हैं। इत्तफाक राय पैदा करने में आप नाकाम हो गए तो वो ऑर्डर बरकरार रहेगा ना। आज सुप्रीम कोर्ट ने जो हुक्मनामा जारी किया उसके मुताबिक। देखिए, फॉर ऑल प्रैक्टिकल पर्पसेस ये 14 मई का जो आर्डर है ये तो बरकरार नहीं रह सकता। अगर तारीख हमें दी गई है 27/4 तक, 27/4 तक की बात होती है, 2-4 दिन और भी चल, तो फिर कहाँ ट्रेनिंग देनी है, बैलेट पेपर छपने हैं, जो है मशीनरी प्रोवाइड करनी है नहीं, उसके लिए तो इलेक्शन आपने- कमीशन उसके लिए को, पैसे किधर हैं? ताकि पैसे नहीं free आपने जारी fair- किए। हाँ जी, मैंने कहा उसके लिए तो हाँ, पैसे ताकि नहीं फ्री है तो पार्लियामेंट। आर्डर तो नहीं रह सकता। ठीक, गुफ्तगू है, बात है। बिल्कुल ठीक। बैरिस्टर हैदर वहीद साहब, आपको मेरी आवाज आ रही है? फिर शायद राब्ता मुनक़ता हो गया। खैर, हाफिज एहसान खोकर साहब, ये बैरिस्टर साहब आप शायद लाइन पे हैं। बैरिस्टर वहीद साहब, कैन यू हियर मी सर? बैरिस्टर साहब से राब्ता हमारा दोबारा मुनक़ता हो गया। अच्छा, आप ये बताइएगा, ये हैदर वहीद साहब से मैंने सवाल किया था, लेकिन अब क्योंकि 12 बजने में चंद घंटे हैं, उसके बाद ये सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल कानून की शक्ल इख्तियार कर लेगा। दूसरी जानिब वो 8 रुकनी बेंच भी एक बना हुआ है, तो फिर इसकी क्या हैसियत होगी कि क्या कल अटर्नी जनरल या हुकूमत का कोई वकील जाके कह सकता है कि इज़्ज़त माब उस मामले पर हम इस बिल के तहत अपील फाइल करना चाहते हैं? शहजाद भाई, पाकिस्तान के हिस्ट्री के अंदर ये जब कोई भी आप ऑर्डर करते हैं तो उसके अंदर एक बड़ा न्यूट्रलिटी का भी कॉन्सेप्ट आता है, और एक ट्रांसपेरेंसी का भी कॉन्सेप्ट आता है, और एक ये भी आता है कि पर्सन स्पेसिफिक लेजिस्लेशन जो है वो नहीं आनी चाहिए, और एक दूसरे की डोमेन के अंदर भी नहीं जाना चाहिए। अब पार्लियामेंट ने एक बिल पास किया है, और जिसको प्रेसिडेंट ने रिटर्न किया, वापस किया। अब 12 बजे तक अगर वो नहीं है, तो जो ऑर्डर आया है उस ऑर्डर की रोशनी के अंदर ये है कि अगर प्रेसिडेंट साइन करे या प्रेसिडेंट साइन ना करे तो उसको इफ़ेक्ट नहीं किया जा सकता। ये सुप्रीम कोर्ट का 8 रुकनी बेंच है, और उसने कहा है कि हम इस डेट को आगे इसको देखेंगे जी। अब ये है कि ये इम्प्लीमेंट भी जो लॉ आया है वो होना सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के ऊपर है और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के ऊपर बुनियादी तौर पे ये लॉ है। तो उन्होंने तो अपना ऑर्डर जो है वो अपना 8 मेंबर्स बेंच के ज़रिए डिक्लेयर कर दिया है कि भाई हम तो इसको नहीं मानेंगे और ये लॉ इस वक्त नहीं आएगा। हाँ, इसकी वायरीज़ को हम देखेंगे, और उसकी वायरीज़ जो हैं अगर वो उस लेवल पे जाती हैं कि जिसके अंदर ये है कि 191 के अंदर पार्लियामेंट को पावर है, तो फिर ये लॉ इन फील्ड आएगा। अगर अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान या फेडरल गवर्नमेंट जो है वो एक स्टैंस के साथ आती है, बट एज ऑफ टुडे जो ऑर्डर इस चीज़ का इस वक्त मौजूद है उसके अंदर 12 बजने के बाद भी ये लॉ जो है वो फील्ड के अंदर नहीं आएगा। थैंक यू वेरी मच बैरिस्टर हाफिज एहसान खोकर साहब, सिद्दीकुल फारूक साहब, हैदर जमान कुरैशी साहब हमारे साथ मौजूद थे। नाज़रीन, गुफ्तगू आपने सुनी। प्रोग्राम देखने का शुक्रिया, इजाज़त दीजिए, खुदा हाफिज़।